जनूबी पंजाब में ज़िमनी इलेक्शन का दंगल सजने को तैयार। आर्टिकल 220 और 245 के तहत मुतलका हलकों में फौज तलब। N185 डीजी खान, PP 73 सरगोदा, PP 269 मुजफ्फरगढ़ और PP 87 मियांवाली में भी फौज तैनात होगी। वजारत दाखिला के ऑर्डर के बाद इलेक्शन कमीशन का नोटिफिकेशन जारी। डेरा गाजी खान में ज़िमनी इलेक्शन की गहमा गहमी। मुस्लिम लीग नून की जानिब से जलसे का इनेकाद। नून लीग के जिलाई ओहदेदारान और अवाम की बड़ी तादाद में शिरकत। वज़ीर मुमलिकत बराए सकाफत हुज़ैफा रहमान ने खिताब किया। उनका कहना था कि 23 नवंबर को डेरा गाजी खान में शेर दहाड़ेगा। PP 73 सरगोदा में ज़िमनी इलेक्शन के इंतजामात मुकम्मल। इंतखाबी सामान की तरसील के लिए पुलिस एहलकारों की ड्यूटियां लगा दी गईं। 5 उम्मीदवार मद्दे मुकाबिल। मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार मियां सुल्तान अली रांझा का 4 आजाद उम्मीदवारों से मुकाबला। 2,97,077 वोटर्स के लिए 163 पोलिंग स्टेशन कायम। उधर PP 269 मुजफ्फरगढ़ में 17 उम्मीदवार मद्दे मुकाबिल। हल्के में वोटर्स की तादाद 2,28,101 है। 30 पोलिंग स्टेशन हसास करार। सखी सरवर में कौमी शाहराह पर अफसोसनाक वाकया पेश आया। पेट्रोलिंग पुलिस के नाके पर ड्राइवर कलीमुल्लाह को गाड़ी ने कुचल डाला। ट्रांसपोर्टर्स का जगह जगह नाके लगाने के खिलाफ एहतजाज। मुजाहिरीन का एहलकार पर कलीमुल्लाह को गाड़ी के आगे धक्का देने का इल्जाम। मुतलका एहलकार के खिलाफ मुकदमे के अंदराज के बाद एहतजाज खत्म। कायम मकाम सदर यूसुफ रजा गिलानी से कमिश्नर मुल्तान आमिर करीम खान की मुलाकात। तरक्याती मंसूबों, स्मॉग और सेहत आमा की सूरत हाल बारे ब्रीफिंग। यूसुफ रजा गिलानी की स्मॉग के तदारुक के लिए फौरी और सख्त इकदाम करने की हिदायत। मुलाकात में मेंबर कौमी असम्बली सैयद अली कासिम गिलानी भी मौजूद। जनूबी पंजाब में फिजाई आलूदगी का राज बरकरार। हिंदर खान में एयर क्वालिटी इंडेक्स 358 पॉइंट्स रिकॉर्ड। बहावलपुर में आलूदगी की शरह 320 पॉइंट्स रिकॉर्ड। मुल्तान 272। डेरा गाजी खान की फिजा भी आलूदा। सांस लेना मुहाल, आंख नाक गले के अमराज आम। मौसम में तब्दीली के साथ ही नमूनिया के बाद बहावलपुर में बच्चों की कसीर तादाद नमूनिया का शिकार। सादिक अब्बासी अस्पताल में जेरे इलाज बच्चों की तादाद 350 हो गई। अंदरून शहर के मकीन मच्छरनुमा सफेद मक्खी से भी परेशान। उधर 24 घंटे में डेंगू के मजीद 3 केसेस भी सामने आ गए। मुल्तान में जान बचाने वाली अद्वियात नया। प्लेटलेट्स बढ़ाने वाला इंजेक्शन मार्केट से गायब। मलेरिया, जुकाम और बुखार की अद्वियात भी नायाब। शहर अद्वियात की तलाश में मारे मारे फिरने लगे। अद्वियात की दस्तयाबी यकीनी बनाने की अपील। लैया की यूनियन काउंसिल कोर्ट सुल्तान में गैस लोड शेडिंग। ख्वातीन खाना को खाने पकाने में दुश्वारी का सामना। जहां गैस आती है वहां भी प्रेशर न होने के बराबर। शहरी महंगी LPG और लकड़ी खरीदने पर मजबूर। LPG महंगी होने से कोटातू के सारिफिन भी परेशान। महंगाई ने मुख्तलिफ शोबों को बुरी तरह मुतासिर कर दिया। यजमान ने फर्नीचर भी महंगा। वालिदैन बच्चियों का जहेज बनाने के लिए परेशान। लकड़ी समेत दीगर मटीरियल की कीमत में 3 गुना इजाफा। फर्नीचर के कारोबार से वाबस्ता अफराद भी महंगाई से परेशान। मुल्तान में मखदूम रशीद रोड से मट्टी उड़ने लगी। 4 साल से सड़क खस्ता। राहगीर अजियत में मुब्तला। रोड के अतराफ दुकानदारों का कारोबार ठप। गड्ढों से कीमती सवारियां भी खटारा बन गई। शहरियों ने रोड बनाने का मुतालबा कर दिया। उधर अमीराबाद पार्क से एंटी करप्शन रोड की मुरम्मत सुस्त रवि का शिकार। चार साल हो चुके हैं तो अभी तक रोड ऐसा ही है। रोड टूटा हुआ है, इस पर कोई बनाने की कोई अंधा तवज्जो नहीं दे रहा। जो रेडियो वाले हैं, जो आने जाने वाले हैं, ट्रैफिक का यहाँ बड़ा मसला बनता है। बहुत टेंशन में हम, हर रोज काम निकलता है हमारा रखेगा। डीजी खान में इलामा इकबाल रोड खस्ता हाली का शिकार। 4 साल बाद भी सड़क की मुरम्मत न हो सकी। जगह जगह गड्ढे, आमदोरफ्त शदीद मुतासिर। अवामी नुमाइंदे इलेक्शन के बाद गायब हो जाते हैं। शहरियों ने फौरी सड़क की मुरम्मत का मुतालबा कर दिया।
لودھرا کے شہریوں کی سفری مشکلات کم نہ ہو سکی. وارڈ نمبر 19 کی سڑک 7 سال قبل بنائی گئی تھی. 3 بستیوں اور 2 مزاجات کو ملانے والی سڑک ٹوٹ پھوٹ کا شکار. اہل علاقہ نے انتظامیہ سے نوٹس لینے کی اپیل کر دی. بھکر میں پٹوار خانہ کی بلڈنگ بھوت بنگلے کا منظر پیش کرنے لگی. عمارت زمین بوس ہونے کا خطرہ ہر وقت موجود. اہلکاروں کے سر پر موت منڈلانے لگے. ریکارڈ ضائع ہونے کا خدشہ. انتظامیہ سے عمارت دوبارہ تعمیر کرنے کا مطالبہ. سی ایم صاحبہ سے مطالبہ کرتے ہیں کہ پٹوار خانہ کی بلڈنگ 60-70 سال کی پرانی بلڈنگ ہے, جتنی جلدی ہو سکے اسے نئی سے نئی بلڈنگ دی جائے پٹواری کے لیے. یہاں پر واش روم تک نہیں ہے. پٹواریاں کی تے سارا مقصد ہے اپنا سہولیات ہونی چاہیے, عوام کی تے سہولیات ہونی چاہیے. 100 سال دی پرانی دیوار ہے, کوئی اندہ پروگرام نہیں بنایا گیا, نہ کوئی واش روم ہے نہ کوئی پروگرام ہے. بس چوک سرور شہید میں اسٹریٹ لائٹس خراب. شام ہوتے ہی شہر اندھیرے میں ڈوب جاتا ہے. جرائم اور حادثات معمول. شہریوں کا ڈیپٹی کمشنر کو ٹدو سید منور آباد سے نوٹس لینے کا مطالبہ. روجان میں تھانہ سون میانی کی حدود میں دن دہاڑے شہری اغوا. 4 نامعلوم افراد نے راول گوپانگ کو اغوا کیا. ورثہ غم سے نڈھال. مغوی کی فوری بازیابی کے لیے اعلیٰ حکام سے اپیل. بڑھتی ہوئی وارداتوں کے باعث علاقے میں خوف کی فضا قائم. مبارکپور میں خانقاہ شریف کے نجی ہسپتال سے نومولود اغوا کار خواتین کی CCTV فوٹیج روہی کو موصول. خواتین نے خود کو لیڈی ڈاکٹر ظاہر کیا اور چیک اپ کے بہانے بچے کو لے گئیں. لیا میں وزیر اعلیٰ مریم نواز کے ویژن کے تحت ریڑھی بازار قائم. ڈیپٹی کمشنر امیرہ بیدار نے افتتاح کیا. مائنر پل کے اطراف خوبصورت ریڑھیاں سج گئیں. ایڈیشنل ڈیپٹی کمشنر شاہد ملک, شبیر احمد ڈوگر اور اسسٹنٹ کمشنر حارث حمید خان بھی ہمراہ. خسرہ اور روبیلا سے بچاؤ کے لیے قومی مہم جاری. بھاولپور میں چوتھے روز 46,525 بچوں کی ویکسینیشن. مجموعی طور پر 1,79,000 بچوں کو ویکسین لگ گئی. 5,71,696 بچوں کی ویکسینیشن کا ہدف ہے. الیکٹرک ویل چیئرز مناور علاق کی تقسیم. محکمہ سوشل ویلفیئر DG خان کے زیر اہتمام پناہ گاہ میں تقریب. MPA محمد حنیف پتافی کی بطور مہمان خصوصی شرکت. ضلع بھر کے 90 معذور افراد کو معاون آلات دیے گئے. ادھر میلسی میں معذوری سرٹیفکیٹ کے لیے کام جاری. سیلاب متاثرین کی بحالی کمیشن. ڈیپٹی کمشنر ملتان وسیم حامد سندھو کا جلال پور پیروالا کا دورہ. سیلاب متاثرین سے ملاقات. اسسٹنٹ کمشنر مکرم سلطان نے بریفنگ دی. دوسری جانب جلال پور پیروالا میں فارمرز ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن بھی متحرک. 300 کاشتکاروں میں کھاد اور گندم کی بوریاں تقسیم. رحمیہ خان میں چیمبر آف کامرس پنجاب اسمال انڈسٹریز کا سیمینار. آسان کاروبار فائنانس اسکیم کے دوسرے مرحلے پر آگاہی اور تربیت. صدر چیمبر آف کامرس ولید احمد کا کہنا تھا اسکیم ترقی کے نئے دروازے کھولے گی. لودھرا میں عوامی خدمات کی فراہمی کا سلسلہ جاری. 18 محکموں سے متعلق 162 خدمات ایک ہی چھت تلے فراہم. انچارج ای خدمت مرکز ثاقب چغتائی کا کہنا تھا خدمت کا فریضہ سر انجام دے رہے ہیں. شہری سہولیات سے مطمئن ہیں. دہلیز پر اور بروقت انصاف فراہمی کمیشن. DPO بھاول نگر کی صدر سرکل میں کھلی کچہریاں. سائلین کے مسائل سن کر فوری حل کے احکامات. DPO کا کہنا ہے حل طلب معاملات کو جلد از جلد میرٹ پر یکسو کیا جائے. DPO آفس لودھرا میں ترقی پانے والے افسران کے اعزاز میں تقریب. DPO نے کانسٹیبلز ہے ہیڈ کانسٹیبلز بننے والوں کو رینک لگائے اور مبارکباد دی. ترقی پانے والوں میں مہر فرید اور بابر شہزاد شامل. انٹر ڈسٹرکٹ کمیونٹی ایمرجنسی رسپانس ٹیم چیلنج. مظفر گڑھ کی تمام تحصیلوں کے مابین فیاض پارک میں تیاریاں. ضلع بھر کی تمام تحصیلوں کی تربیت یافتہ ٹیموں نے حصہ لیا. اہلکاروں نے امدادی سرگرمیوں کا عملی مظاہرہ کیا. جن کی گھن گرج سے کبھی دشمن کام جاتا تھا. عجائب گھر چوراہوں پر رکھی توپیں بھاولپور کے مضبوط دفاع کی علامت. نواب سعدی خان چہارم کی فوج یہ توپیں استعمال کرتی تھی.
ریاست بہاولپور کا توپ خانہ اپنی مثال آپ تھا۔ آل ملتان ریوڑی لارا فٹ بال ٹورنامنٹ ریاض الحسن فٹ بال کلب نے جیت لیا۔ ٹورنامنٹ میں 16 ٹیموں نے حصہ لیا۔ صدر ڈسٹرکٹ فٹ بال ایسوسی ایشن میاں جاوید قریشی اور انٹرنیشنل فٹ بالر رانا باقر کی بطور مہمان خصوصی شرکت فاتح ٹیم کو ٹرافی اور نقد انعام سے نوازا۔ اور لیا میں پیر سید آغا شمس منور علی شاہ گیلانی کے عرس کی تقریب، سجادہ نشین حافظ پیر سید سبت الحسنین شاہ گیلانی کی خصوصی شرکت، سابق ایم پی رفاقت علی گیلانی اور عقیدت مندوں کی بڑی تعداد موجود۔